نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت سراقة بن مالك رضي الله تعالى عنه حضرت سراقة بن مالك کا تعلق ایک خاص واقعے کے حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے ساتھ موجود ہے اور یہ واقعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے حوالے سے بیان کیا گیا ہے۔ ہمیں معلوم ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھلم کھلا دعوت اسلام کو شروع کیا تو مخالفت اور ظلم اور زیادتی کی چکی چلنا شروع ہوئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت اور آپ کی ترغیب کی وجہ سے صحابہ اکرام جو ہیں وہ آہستہ آہستہ ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ تشریف لے جانے لگے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دشمنیوں، رکاوٹوں، مشکلات اور مظالم کے باوجود ابھی ہجرت کر کے تشریف نہیں لے جا رہے تھے، کیونکہ حکم خداوندی کے منتظر تھے۔ یہاں تک کہ پھر ایک دن اللہ کا حکم، ہجرت کا حکم آیا، اور ہجرت کا حکم ملنے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے صدیق اکبر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہجرت کے حکم کی خبر دینے دوپہر میں ظہر کے وقت زوال کے بعد ان کے گھر، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے پتہ چلتا ہے کہ آپ زوال کے وقت ہمارے گھر تشریف لائیں۔ چلچلاتی دھوپ میں حضرت ابوبکر صدیق کے گھر تشریف لائے، دائیں بائیں دیکھا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بتائیں یہ سب میرے گھر والے ہیں، یعنی سب قابل اعتماد ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کا حکم بتایا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی وہ دو اونٹنیاں جو انہوں نے وقت سے پہلے ہی تیار کر رکھی تھیں وہ پیش کی، آپ نے اپنی اونٹنی جو ہے وہ قیمتاً جو ہے وصول کی۔ رات کو ہجرت کا معاملہ جو ہے وہ باہمی طور پر طے پایا، اور یہ معاملہ تو ادھر ہو رہا تھا اور ادھر مشرکین مکہ دار الندوہ میں بیٹھے اپنی چالیں چل رہے تھے، وہ اپنی چال چل رہے تھے، مکروا ومکر اللہ، ان کی چالیں آپس میں سر جوڑ کر سرداران قریش بیٹھے یہ آپس میں معاملہ کر رہے تھے، ڈیسائیڈ کر رہے تھے کہ یہ دین پھیلتا چلا جا رہا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے۔ کچھ نے کہا قید کر لیا جائے، کچھ نے کہا جلا وطن کر دیا جائے، اور کچھ نے کہا کہ نعوذ باللہ قتل کر دیا جائے۔ قید کرنے کے خلاف لوگوں نے جواز دیا کہ اگر قید کرو گے تو سرفروش ایک دم دھاوا بول کے ان کو آزاد کرا کے لے جائیں گے، اور اگر جلا وطن کرنے کی بات کرتے ہو تو پھر یہ تو مکہ میں رہ کر دین اتنی تیزی سے پھیل رہے، اگر جلا وطن کر کے مکہ سے باہر نکال دو گے تو یہ تو پورے عرب اور عجم پر بہت جلدی غالب آ جائیں گے۔ اور پھر متفقہ رائے سے یہ پہلے لوگوں نے کہا کہ قتل کرو گے تو پھر قصاص دینا ہوگا، بنو ہاشم کے لوگ قصاص کا مطالبہ کریں گے۔ تو پھر اس پر یہ متفقہ رائے ہوئی کہ ہر قبیلے کا ایک ایک شخص مل کر دھاوا بولے گا، اور جب قصاص کی باری آئے گی تو ہم کہیں گے کہ ہمیں نہیں معلوم کس نے قتل کیا، اور سب مل کر قصاص ادا کر دیں گے۔ اور پھر دار الندوہ کی اس مشاورت کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو وحی کے بعد سمعنا واطعنا تیار تھے، ہجرت کے لیے مشاورت کر رہے ہیں، وقت کر رہے ہیں، فیصلی سواری مقرر ہو چکی ہے۔ رات کے وقت مشرکین مکہ نے اپنی مشاورت کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا محاصرہ کر لیا، اور محاصرہ کرنے والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خون آپ کے قتل کے ارادے سے نعوذ باللہ گھر کو گھیر چکے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کو چھوڑتے وقت کتنا صبر ہے، کتنا تحمل ہے، کتنی معاملہ فہمی ہے، اور کتنی زبردست اللہ کی عطاط ہے، سمعنا واطعنا، پورے صبر کے ساتھ شکر اور ذکر کے ساتھ جمع ہے، اور حواس کتنے کتنے قائم ہے کہ اس وقت بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امت کو پیغام دینے کے لیے، اپنی امانت اور اپنی صداقت کا حق ادا کرنے کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جگا کر وہ مشرکین مکہ کی امانتیں سونپی، اور حضرت علی ان کے بستر پر تشریف فرما ہوئے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ مع الصابرین، صابروں کے ساتھ اللہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبر کے ساتھ ذکر کرتے ہوئے سورہ یاسین کی آیات، یاسین
لا یبصرون تک تلاوت کرتے ہوئے مشرکین مکہ کے محاصرہ کرنے والے ان لوگوں کی صف کے درمیان سے گزر گئے. اور پھر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر سے سواری لے کر مکہ کو دیکھتے جا رہے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں. مکہ تو مجھے تمام دنیا کی بستیوں سے زیادہ محبوب ہے, اگر تیرے لوگ مجھے یہاں سے نہ نکالتے تو میں تجھے کبھی چھوڑ کے نہ جاتا. اور پھر غار ثور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی معیت میں غار ثور میں پہنچتے ہیں. صبح کا وقت ہے, محاصرہ کرنے والے ناکام ہو گئے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کی صفوں میں سے بال بکا بغیر کیے بغیر آپ نکل گئے اور آپ مکہ کی بستی سے چھپ چھپا کے بچ کے بھاگ جانے میں کامیاب ہو گئے. سٹ پٹا گئے سرداران قریش. ابو جہل سب سے پہلے جہاں امکان تھا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر حاضر ہوتا ہے, دروازہ کھٹکھٹاتا ہے. حضرت اسماء بنت بکر دروازہ کھولتی ہیں, چھوٹی عمر کی ہیں. فوراً ابو جہل اپنے پورے روب میں پوچھتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں. کچھ روایات میں آتا ہے حضرت اسماء بنت بکر نے بڑی جرأت اور شجاعت کے ساتھ جواب دیا, کیا میرے حوالے کر کے گئے تھے. اسی سے ملتا جلتا جواب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے بھی دیا. اور پھر ابو جہل نے ایک زوردار تماچا لگایا اور حضرت اسماء بنت بکر کی کان کی بالی کان کے کٹنے کی وجہ سے گر گئی. یہ راہ حق کی قربانیاں, یہ استقامت, یہ صبر, ہمیں صحابیات کے یہ رویے یاد رکھنے اور اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور میں اور کھوجی وہ قدموں کے نشانوں کو دیکھتے دیکھتے غار ثور تک پہنچ جاتے ہیں. غار ثور کے دھانے تھک, امیجن, غار ثور اتنی شیلو ہے کہ اگر کوئی شخص ہلکا سا بھی جھانکے تو فوراً اس کے اندر باہر سب کچھ ظاہر ہو جائے. حضرت ابوبکر صدیق پریشان ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اب دشمنان دین یہاں تک پہنچ چکے, اب کیا معاملہ ہوگا. آپ نے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا, یاد رکھیے اللہ توکل کرنے والوں کو محبت کرتا ہے, اللہ صبر کرنے والوں کو محبوب رکھتا ہے, اللہ توکل کرنے والوں اور صبر کرنے والوں کا معاون اور نگران بن جاتا ہے. اللہ بندے کے گمان سے بڑھ کے کرتا ہے نا. جو رب کو اپنا وکیل بنا لیتا ہے, جو رب کو اپنا کارساز بنا لیتا ہے, جو رب کے اوپر تکیہ لگا کے اپنے سارے معاملے سونپ دیتا ہے, پھر اللہ اس کی امیدوں, اس کی ایکسپیکٹیشن سے زیادہ بڑا وکیل بنتا ہے. اللہ ہمیں توکل اور صبر کے زیورات سے راستہ فرما دے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلی دی ان اللہ معنا اور واقعی اللہ ساتھ آ گیا. اللہ کے حکم سے ایک مکڑی نے جالا تانا اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مشرکین مکہ میں سے ایک نے کہا کہ یہ ذرا غار کے اندر جھانک کے تو دیکھو, کیونکہ قدموں کے نشان عین غار ثور کے دھانے تک آ رہے تھے. اندھے وہ 100% شور کے یہیں پہ ہی ہیں. عقل پہ پردہ پڑا, اللہ نے معاون بھیجے. اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ جب ایک شخص نے کہا کہ غار کے اندر جھانک کے تو دیکھو تو دوسرے شخص نے جھنجھلا کے کہا اور یہ تمہاری عقل خراب ہو گئی, اس پہ دیکھو اس پہ تو ایک مکڑی نے جالا بنایا ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے بھی پہلے کا لگتا ہے. یعنی اتنا پرانا جالا لگ رہا ہے اور اتنی قدیم یہاں پہ لگتا ہے کہ یہاں پہ کوئی گھسا ہی نہیں. لیکن ابو جہل نے, روایات میں آتا ہے کہ ابو جہل نے کہا کہ لات اور عزا کی قسم مجھے تو لگتا ہے کہ وہ یہیں کہیں قریب ہے اور انہوں نے ہماری آنکھوں پر جادو کر دیا. ارے جادو تو اللہ نے اپنی مدد اور معاونت سے واقعی ان کی عقلوں کو مار دیا اور یہ غار ثور کے دھانے سے واپس پلٹ گئے. اور پھر یہ سارے مکہ میں گھومتے تھے, چپا چپا اس بستی کا تلاش کرتے تھے, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہیں دور دور تک نام و نشان نہیں. پھر انہوں نے اعلان کر دیا. اعلان کیا کیا کہ جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے پاس لائے گا اس کے لیے 100 عمدہ نسل کے اونٹوں کا انعام مقرر کر دیا. بہت بڑا انعام تھا, 100 کیملز, اعلی نسل کے اونٹ. اور یہ اعلان جو ہے وہ جگہ جگہ محفلوں میں ہونے لگا. اب واقعہ کچھ ایسے آتا ہے کہ سراقہ بن مالک جو ہیں وہ بھی مکہ کے پاس ایک قدید ایک جگہ ہے, قدید میں ایک محفل تھی, اس میں سراقہ بن مالک بیٹھے ہوئے تھے اور وہاں پہ ایک شخص نے آ کے اعلان کیا جو مشرکین مکہ کے سرداروں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بابت کیا تھا. سراقہ بن مالک, ان لوگوں کے دلوں میں مال کی محبت تھی نا, اللہ کی محبت جب نہیں ہوتی تو پھر دنیا ہی کی محبت دلوں میں سماتی ہے. اب جب ان کو اتنا مال اور اتنے بڑے انعام کا پتہ چلا
تو سراقہ بن مالک کے دل میں وہ لالچ اور خیرس جو ہے وہ آیا کہ کاش کبھی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل کر کے ان کو قابو کر کے ان کو مشرکین مکہ کو پکڑا کے اتنی بڑی جو اماؤنٹ ہے اتنا بڑا پرائز منی ہے اس کو میں لے سکوں. بہرحال خاموشی سے جب محفل سے اٹھا تو وہاں پہ ایک شخص ملا اور اس شخص نے کہا بھی کہ میں نے یہاں سے ابھی تین لوگوں کی ایک نفری جو ہے وہ جاتی بھی دیکھی ہے. ایک شخص مجھے لگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, دوسرا شخص مجھے لگا کہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے, اور تیسرا ان کا کوئی رستہ دکھانے والا تھا. اب سراقہ بن مالک واز انٹرسٹڈ ان واٹ, کہ کسی اور کو سراخ پتہ نہ چل جائے اور کوئی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک نہ چلا جائے اور میں ہی پہنچوں. تو اس شخص کو ڈیفیوز کرنے کے لیے کیا کہا کہ نہیں نہیں وہ تو فلاں شخص کی, کسی فلاں قبیلے کی کوئی شخص ہوگا, اس کی اونٹنی گمی تھی وہ تلاش کرتا ہوا تاکہ اگر اس کو امکان ہے بھی تو یہ نہ پہنچ جائے. وہ شخص جس کو پتہ بھی چلا تھا اس کو ڈیفیوز کر دیا اور خود خبر لے کر چپکے سے اپنے گھر گیا, اپنی لوڈی کو کہا کہ میرا سامان تیار کرو اور میری سواری کو مکہ کے باہر پہنچا دو تاکہ کسی کو کانوں کان بھی خبر نہ ہو کہ میں کس مہم پر جا رہا ہوں. نہیں چاہتا تھا کہ کسی اور کو پتہ چل جائے اور کوئی اور اس مال کو میرے سے پہلے حاصل کر لے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے تعاقب میں جب یہ نکلا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وعدہ کہ جو شخص صبر کرتا ہے ان اللہ مع الصابرین, اور اللہ توکل کرنے والوں کو محبوب رکھتا ہے. اور پھر وہی بات, جو دین کی خاطر ہجرت کرتا ہے, جو جہاد کرتا ہے اور جو اللہ کے دین کی حفاظت اور سربلندی کے لیے نکلتا ہے, اللہ اس کو عزت دیتا ہے, اللہ اس کی حفاظت کرتا ہے, اللہ اس کی معاونت کرتا ہے اور اللہ اپنے تمام وسائل اور اسباب سے اس کی اعانت کرتا ہے. کبھی مکڑے کے ذریعے, کبھی ایک جالے کے ذریعے, کبھی زمین کے ذریعے, کبھی گھوڑے کے ذریعے, کبھی ہواؤں کے ذریعے. سراقہ بن مالک بہت کڑیل نوجوان تھا, طاقتور, اونچا, لمبا, مضبوط, ڈیل ڈول کا زبردست شہ سوار اور بہت ذہین اور فتین بھی تھا. اور اس کی سواری جو تھی وہ ایک بہت اعلیٰ عربی نسل کی بڑی اصیل گھوڑی تھی. اب اتنی زبردست اس گھوڑی کے اوپر جب یہ سفر کرتا ہوا پہنچا اور تعاقب کرنے کے لیے پہنچا تو تھوڑی ہی دیر گیا تھا تو اس کی گھوڑی جو ہے وہ اس کی سواری کا قدم, اس کے پاؤں جو ہیں وہ ڈگمگائے, لڑکھڑائے اور وہ گر گیا. منہ کے بل اس کی سواری بھی گری اور خود بھی اس کے اوپر سے اونھے منہ لڑک کے گرا. جب عربوں کی کسی سواری کو ایسے معاملہ ہوتا تو وہ اس کو اپنے لیے نحوست سمجھتے اور سفر کو چھوڑ دیتے, لیکن حرص بہت زیادہ تھی, لالچ بہت زیادہ تھی. اس نے پھر اپنی سواری کو کھڑا کی اور پھر سواری پر چلا. تھوڑی ہی دور اس کی سواری گئی کہ پھر بالکل ویسے ہی اس کی گھوڑی جو سرپٹ دوڑ رہی تھی اس کے قدم پھر ڈگمگائے اور پھر وہ گری اور پھر یہ لڑک کر نیچے گرا. اس نے پھر اس کو اپنے لیے برا شگون تصور کیا. اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ سراقہ بن مالک نے عربوں کے دستور کے مطابق اس وقت ازلام کے ذریعے یہ اپنی شگون اور اپنی قسمت اور اپنی چیزوں کے فیصلے کیا کرتے تھے. تو اس وقت اس نے تیر اور پانسے اور ازلام پھینک کر اپنے لیے فیصلہ بھی کرنے کی کوشش کی کہ میں دیکھوں کہ میرا تعاقب کرنا, یہ جو میری سواری بار بار گرتی چلی جا رہی ہے اور یہ بدشگونی کی علامت آ رہی ہے, تو میں اپنے تیر اور اپنے پانسے اور اپنے ازلاموں کے ذریعے فیصلہ کر کے دیکھوں کہ میرے لیے کیا بہتر ہے, تعاقب کرنا یا نہ کرنا, اور کیا اس میں میرے لیے کوئی بدشگونی یا کوئی نحوست کا تصور تو نہیں ہے. اور جب اس نے اپنے پانسوں کے ذریعے فیصلہ کرنے کی کوشش کی تو اس کے تیروں اور اس کے پانسوں نے بھی اس کو رکنے اور اس کے لیے بدشگونی کا فال جو ہے وہ نکالی. بہرحال مال کی محبت بہت زیادہ تھی, ہرس اور لالچ بہت بڑھتی, انعام بہت بڑا نظر آ رہا تھا. اس نے پھر اپنی سواری کو کھڑا کیا اور پھر سواری پر اٹھایا, اس کو سرپٹ بھگایا تو تھوڑی دیر کے بعد کیا ہوا کہ اس کی سواری پھر لڑک کے پھر کھڑی ہو گئی. اب جب تیسری دفعہ اس کی سواری کھڑی ہو گئی تو بالکل سامنے وہ چھوٹا سا قافلہ حضرت ابوبکر صدیق اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کا جو رستہ دکھانے والا گائیڈ تھا, یہ تین لوگوں کا قافلہ اس کو بالکل سامنے نظر آیا. اب چونکہ تعاقب تو نہیں کر سکتا تھا, سواری گر چکی تھی, اس نے اپنا جو ہے وہ نیزہ, اپنی کمان پکڑی تاکہ تیر چلائے اور ان پر حملہ کرے. اب جو ہی کمان اور تیر پکڑی تو ہاتھ جو ہیں وہ شل ہو گئے اور اس کو ایسے لگ رہا تھا جیسے میرے ہاتھوں کے اندر کوئی حرکت نہیں, جیسے ہاتھ پیرالائز نہیں ہوتے, سن ہو جاتے ہیں اور ہاتھوں کی حرکت جو ہے وہ جاتی رہی.
یہ اللہ کا معجزہ تھا, یہ اللہ کی طرف سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت تھی, اللہ کی طرف سے خاص رحمت تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف دشمنوں کی چالوں کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی معافنت. اور یہ ابھی اس کے ہاتھ شلی ہوئے کہ اسے لگا کہ اس کے پاؤں کے نیچے اور اس کے جانور کے پاؤں کے نیچے زمین دھسنی شروع ہو گئی ہے, اور اس زمین میں سے زہریلا دھواں نکلنا شروع ہو گیا جو اس کے اور اس کی سواری کے نس نس کے اندر داخل ہو رہا. ابھی زہریلے دھوئیں کی وجہ سے ہی پریشان تھا, تو کیا ہوا, اس نے اپنی سواری کو اٹھایا کہ اس کو سرپٹ دوڑائے, تو اس سواری کے اس کی گھوڑی کے پاؤں اس زمین میں جیسے گڑ کے رہ گئے, اور وہ اس میں دلدل کی طرح دھستی چلی جا رہی تھی. اس کو بھگانے کی کوشش کرتا تھا, اس کے قدم اور نیچے دھس جاتے تھے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق وہ سو کلوز لائک ایئر شاٹ آواز کی رینج میں تھے, تو اس نے آواز دے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ابو بکر صدیق کو مخاطب کر کے یہ اونچی آواز میں کہا کہ اگر آپ دعا کریں کہ میرا جانور میری گھوڑی جو ہے اس کے قدم مٹی سے نکل آئیں اور اس زمین میں جو دھنسے ہیں اس سے یہ بچ جائیں, تو میں آپ کا پیچھا نہیں کروں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے گھوڑی کے جو ٹانگیں تھیں ان کو زمین میں سے نکال دیا. لیکن ایسا بڑا معجزہ دیکھنے کے بعد اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کو ایسے قبول ہوتے ہوئے دیکھنے کے بعد اور اس احسان کے رویے کے باوجود پھر کیا کیا, مال کی محبت اتنی بری چیز ہے, مال کی محبت اتنی بری چیز ہے کہ ایسے وہ ایک سانپ کی طرح بیٹھ کے دماغ اور حواس کو بالکل زہریلا کر کے ختم کر دیتی ہے. یہ شخص اس نے پھر اٹھا, اس نے پھر تعاقب کے لیے گھوڑے کو جب دوڑایا تو پھر زمین کے اندر دھس گیا, وہ گھوڑی پھر زمین کے اندر دھس گئی اور یہ پھر خود گرا, اور پھر اس پہ پھر اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ درخواست کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب دعا کریں کہ میری گھوڑی کے پاؤں جو ہیں وہ زمین سے نکل آئیں, اور اس دفعہ اگر میری گھوڑی زمین سے نکل آئی تو پھر میں آپ کا تعاقب نہیں کروں گا اور میں واپس لوٹ جاؤں گا, اور ساتھ یہ بھی کہا کہ میرا ذات راہ بھی لے لیجیے گا اور میرا سامان بھی لے لیجیے گا, لیکن میرے لیے دعا کریں کہ اللہ مجھے اس آفت سے بچا لے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری دفعہ دعا کی اور دوسری دفعہ دعا پھر وہیں پہ موزانہ طریقے سے قبول ہوئی, گھوڑی کے قدم جو ہیں وہ پھر زمین پر آئے, وہ بچی, اور سراقہ بن مالک نے اب تعاقب تو نہیں کیا لیکن ساتھ ہی اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب ہو کر کیا کہا کہ میں نے آپ سے صرف ایک بات کہنی ہے اور آپ میری بات سن لیجئے, اور وہ بات یہ کہ میں نے آپ سے یہ عرض کرنی ہے کہ جب آپ کا دین غالب آئے گا, اب یقین آ گیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سچے رسول ہے, کہ مجھے یقین ہے کہ آپ کا دین غالب آ کر رہے گا, آپ مجھ سے وعدہ کریں کہ جب میں آپ کی ریاست میں آؤں گا, یعنی جب آپ کو اللہ فتح دے گا, آپ کو غلبہ دے گا اور میں آپ کی ریاست میں آؤں گا تو آپ میری عزت کریں گے, اور یہ وعدہ مجھے آپ لکھ کے دے دیں, یعنی تحریری شکل میں لکھ کے دے دیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ آپ اس کو یہ وعدہ لکھ دیں کہ جب میری ریاست میری فتح کے بعد آئے گا تو میرے امان میں ہوگا اور میں اس کو حفاظت دوں گا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے ایک ہڈی کے اوپر وہ وعدہ لکھ کر سراقہ بن مالک کے حوالے کر دیا, اور جب وہ رخصت ہو رہا تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سراقہ بن مالک کو مخاطب ہو کر فرمایا کہ جب تم کسرا کے کنگن پہنو گے تب تمہیں کیسا لگے گا. کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کی خوشخبری دی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایران کے کیسر و کسرا پر مسلمانوں کے غلبے اور فتح کی خوشخبری دی گویا. تو سراقہ نے حیران ہو کے پوچھا کہ کیا میں کسرا بن حرمز کے کنگن پہنوں گا؟ آپ نے فرمایا کہ ہاں کسرا بن حرمز کے کنگن پہنو گے تو تمہیں کیسا لگے گا. اب یہ الفاظ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کے کان میں گونجتے رہے, وہ دعاؤں کی موجزانہ قبولیت اور بار ہاں اس کی گھوڑی کا زمین میں سے نکل آنا, یہ سب مشاہدات تو وہ کر چکا تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی حقانیت کو اس کے دل میں بیٹھ چکی تھی. اپنی بستی کی طرف واپس گیا اور پہلے تو چھپ چھپا کے نکلا تھا, لیکن جب گیا تو شروع میں تو نہیں لیکن پھر کچھ دیر کے بعد اس نے ابو جہل کو اور سارے لوگوں کو اپنے سفر کی روداد بھی بتائی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تعاقب کرنے کے بعد واپسی کا قصہ بھی بتایا. ابو جہل نے بہت لان تان کی اور بہت برا بھلا بھی کہا اور بہت جو ہے وہ اس کے لیے اس کو بزدلی کا بھی معاملہ کہا, لیکن ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس نے ابو جہل سے مخاطب ہو کر کہا کہ خدا کی قسم
اگر تم نے میری گھوڑی کی ٹانگیں زمین میں دھستی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا پر نکلتی بھی دیکھی ہوتی تو تمہیں یقین آ جاتا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں، میں بھلا ان کا مقابلہ کیسے کر سکتا تھا۔ بہرحال یہ اسی حالت میں رہا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے گئے۔ اللہ نے حفاظت کی، جو اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے نکلتا ہے اللہ اس کا معاون بن جاتا ہے، جو اللہ کے دین کی حفاظت کے لیے اٹھتا ہے اللہ اس کی حفاظت کرتا ہے، اور جو اللہ کے دین کی عزت اور تبلیغ اور اس کی دعوت کے لیے سرگرم عمل ہوتا ہے اللہ اس کی عزت، اس کی جان، اس کے مال، اس کی آبرو کی حفاظت کر کے اس کا وکیل اور نگران بن جاتا ہے۔ حسبی اللہ نعم المولا و نعم الوکیل۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دن مدینہ میں گزرتے گئے، یہاں تک کہ 8 ہجری میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فاتح مکہ بن کر داخل ہوئے، اور ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جب آپ فتح مکہ کی فتح کے بعد مدینہ مکہ میں داخل ہوئے تو سراقہ بن مالک نے اس وقت وہ ہڈی جس پر وہ عہد نامہ لکھا تھا وہ ہڈی پکڑی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہونے کے لیے اپنی سواری تیار کی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ تشریف فرماتے، جہرانہ میں صحابہ اکرام کی کثیر تعداد آپ کے ارد گرد تھی۔ سراقہ بن مالک نے جب گزرنے کی کوشش کی تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انصار نے مارا بھی اور دھکیلا بھی، لیکن بہرحال ہی مینج ٹو گیٹ ٹو دا پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہاں پہ حاضر ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کا وہ تحریری معاہدہ عہد نامہ لے کر آیا ہوں جو آپ نے مجھے دیا تھا۔ کیا تھا؟ کہ جب آپ کو اللہ فتح دے گا، یعنی اللہ نے آپ کو غلبہ تو دینا ہی ہے، ہاں، اور پھر جب میں آپ کی ریاست میں آؤں گا تو آپ مجھے کیا کریں گے؟ آپ مجھے امان دیں گے اور آپ میری عزت کریں گے۔ تو جب یہ معاہدہ اور وہ عہد نامہ لکھا ہوا ہڈی کا سراقہ بن مالک نے پیش کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سراقہ میرے قریب آ جاؤ، اور آج وعدے نبھانے کا دن ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے انہوں نے اپنے اسلام کا بھی اعلان کیا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دستے مبارک پر انہوں نے بیعت بھی کر لی۔ تو یہ وہ قبول اسلام کا واقعہ جو کیسے آپ کے احسان، آپ کے حسن سلوک، آپ کے درگزر، آپ کی ایک کافر تعاقب کرنے والے، پیچھا کرنے والے، اپنے اوپر نیزہ، اپنے اوپر تیر چلانے کا ارادہ کرنے والے، اپنے آپ کو قابو کر کے مشرکین کے ہاتھوں بیچنے والے، اس کے حق میں دعا کرنا، اس کو درگزر کرنا، اس کو امان کا وعدہ دینا، دین حسن سلوک سے پھیلا تھا، حسن اخلاق تھا، آپ کے احسان، محسن انسانیت، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بہترین احسان کے ساتھ یہ حسین دین پھیلا۔ اللہ ہمیں یہ رویہ اپنانے کی دعوت اور تبلیغ میں توفیق عطا فرمائے۔ حضرت سراقہ بن مالک نے اسلام قبول کیا اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد بہت زیادہ غمگین رہتے تھے، اور ہمیں پتہ چلا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد صحابہ اکرام کے ساتھ اور پھر جو خلفائے راشدین ہیں ان کے ساتھ بہت زیادہ ایکٹیولی انوالو تھے، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کی حیات طیبہ میں دور خلافت میں جب کسر و کسرا کو مسلمانوں نے مغلوب کیا اور کسرا کے ایران جو ہے اس کے اوپر حملہ کیا اور قلعوں پہ قلعے فتح کیے، اور مسلمانوں نے جب کسرا کے دربار کے اوپر بھی فتح ہوئی اور کسرا کا لباس اور اس کا تاج اور سارا کچھ وہ مال غنیمت بنا کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کے سامنے پیش کیا گیا، اور اتنی بڑی ایران کی فتح ہوئی اور کسرا کا دربار جو ہے وہ بھی فتح ہوا، تو سارے کسرا کا مال و متاع حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کے سامنے مال غنیمت کی شکل میں پیش کیا گیا۔ تو اس پر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اتنا مہنگا وہ لباس اور وہ ان کا کسرا کا جو اس کا تاج تھا جس کے اندر اتنے مہنگے موتی جڑے ہوئے تھے، اور وہ کنگن جس کے اندر اتنے قیمتی موتی تھے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے نا اتنے قیمتی جواہرات کبھی اپنی زندگی میں نہیں دیکھے تھے۔ تو وہ بہت ہی اس بات سے متاثر ہوئے کہ وہ فوج اور وہ سپہ سالار اور وہ مال غنیمت کے نگران وہ کتنے امانت دار ہیں جنہوں نے پوری امانت کا حق ادا کر کے
اتنا مہنگا اور قیمتی مال اور اتنے مہنگے اور قیمتی جواہرات جو ہیں وہ مجھ تک پہنچاتی ہے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا نا کہ چونکہ آپ اتنے امانت دار ہیں اور آپ اتنی امانت کا حق ادا کرتے ہیں تو پھر آپ کے سپہ سالار اور آپ کے فوجی اور آپ کے سپاہی اسی لیے امانت دار ہیں. کیونکہ یاد رکھیے گا حکمران کن میں سے ہوتا ہے؟ حکمران محکوموں میں سے ہی اٹھتا ہے اور جیسا حاکم ہوتا ہے محکوم بھی ویسے ہوتے ہیں اور وائس ورسا, جیسے محکوم ہوتے ہیں حاکم ویسا ہوتا ہے. یہ وہ ماحول تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کا, وہ عدل, وہ انصاف, وہ امانت, وہ صداقت. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ مال دے کر اتنے خوش ہوئے اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پیشن گوئی جو انہوں نے سراقہ بن مالک کے ساتھ کی تھی, آپ نے حضرت سراقہ بن مالک کو بلایا, ان کو کسرا کا وہ قیمتی شاہی لباس بھی پہنایا, ان کے سر پر تاج بھی رکھا, ان کو وہ کنگن بھی پہنائے جن کی پیشن گوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تب کی تھی جب ہجرت کے وقت تھا. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان صحابی کے لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بنو مدلج کا ایک بدوی ہو اور اس کے سر پر شاہ ایران کا تاج ہو, اور اس کی شان جو ہے خسرو پرویز کی کیسی زبردست اس کی شان ہے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث کا وہ وعدہ تھا سراقہ بن مالک سے وہ پورا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم الصادق الامین, امانتوں کا حق ادا کرنے والے اور سچی باتیں حدیث کے ذریعے مجھ تک اور آپ تک پہنچانے والے. اور ہمیں پتہ چلتا ہے کیسے تب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جب اتنا مال اور اتنا مال غنیمت تھا تو ان کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے اور وہ رو رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ الہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تجھے بہت زیادہ محبوب تھے اور یہ مال تو نے ان کو حیات طیبہ میں نہیں دیا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجھ سے بہت زیادہ بہتر تھے اور ان کی حیات میں یہ مال نہیں آیا اور تو نے یہ مال مجھے دے دیا, یہ مال کہیں میرے لیے آزمائش نہ. اب اس سارے کا سارا مال جو ہے وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے حکم سے وہ مال غنیمت کی شکل میں اور مدینہ کے جو غریب اور فقیر تھے ان سب میں وہ مال تقسیم کر دیا گیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں امانت, ہمیں صداقت, ہمیں حق گوئی اور ہمیں دین کی سربلندی اور حفاظت کرنے والیاں بنائے, اور اللہ ہمارے چھوٹے چھوٹے اعمال کو قبول فرما کر ان میں برکتیں عطا فرمائے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. آمین ثم آمین.